الحمد للہ الذی وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا. انتہائی واجب الاحترام لائق سخت تکریم علماء کرام اور میرے غیرت مند مسلم بھائیوں اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ بھیک نہیں آزادی ہے، ملتی ہے کہاں مانگے سے کبھی. یہ بھیک نہیں آزادی ہے، ملتی ہے کہاں مانگے سے کہیں. دل جوش ملا فریاد نہ کر، تاثیر دکھا تقریر نہ کر. تو اپنے سیاست دانوں سے امید نہ رکھ آزادی کی، یا طاقت سے فلسطین چھڑا یا آرزوئے فلسطین نہ کر. قدس کی آزادی تک جنگ رہے گی، قدس کی آزادی تک، اسرائیل کی نابودی تک، اسرائیل کی نابودی تک. میں امامیہ آرگنائزیشن کے جوانوں کو ہدیہ تبریق پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے پوری امت مسلمہ کی ترجمانی کرتے ہوئے مظلوموں کی حمایت اور ظالم سے اظہار لا تعلقی اور اظہار نفرت کرنے کے لیے ماہ رمضان المبارک میں جمعۃ الوداع کے موقع پر اس القدس ریلی کا انعقاد کیا. میں رب کعبہ سے دعا کرتا ہوں خداوند کریم ان مجاہدین کی توفیقات میں اور برکات عطا فرمائے. عزیزان محترم، میں سلام عقیدت پیش کرتا ہوں ان تمام افراد کو جو حالت صوم میں، جبکہ میرے رب کا وعدہ ہے میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے، جس نے اعلان فرمایا من صام رمضان ایمانا و احتسابا فقد غفر له ما تقدم من ذنبه، جس نے ایمان و احتساب کے ساتھ روزے رکھے اس کو اللہ رب العالمین اس کے تمام سابقہ گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. اور میں ہدیہ تبریق پیش کرتا ہوں، میں سلام عقیدت پیش کرتا ہوں ان تمام مجاہدین کو جو دنیا کے کونے کونے میں القدس کی آزادی اور فلسطین کے مظلوموں کے لیے صدائے احتجاج بلند کر رہے ہیں. میرا سلام پہنچے ان کو جنہوں نے یوم القدس کو، جنہوں نے جمعۃ الوداع کو یوم القدس قرار دیا. میں یہ بات کہنے میں کوئی باک محسوس نہیں کرتا کہ میں بچپن میں عیدین کے اجتماع کے اندر القدس کی آزادی کی دعائیں سنتا تھا، لیکن اس القدس کی آزادی کے لیے جو لوگ میدان عمل میں آئے وہ لوگ وہ تھے جنہوں نے اسے ایک قومیت کا مسئلہ بنایا. القدس کو انہوں نے ایک جغرافیے کا مسئلہ بنایا، القدس کو انہوں نے عرب و عجم کا مسئلہ بنایا. لیکن سلام ہو ان کو جنہوں نے القدس کو ملت اسلامیہ کا مسئلہ بنایا. شہید قائد کی آواز، شہید قائد کی آواز. سلام ہو شیخ یاسین کو، سلام ہو ان تمام مظلوموں کو، سلام ہو یوم نقبہ پر اپنے گھروں پر لوٹنے والوں پر جو شہید کر دیے گئے، سلام ہو اس مظلوم بہن پر جو زخمیوں کو پانی پلا رہی تھی اور جس نے اسرائیلی فوجیوں کے منہ پہ تھپڑ مارے، سلام ہو اس معذور پر جو اپنی دونوں ٹانگیں کٹے ہونے کے باوجود اس جہاد میں برابر کا شریک تھا اور اس نے اپنی جان جان آفری کو پیش کر دی. سلام ہو ان مظلوم بچوں کو جو القدس کی آزادی کے لیے سراپا جہاد کر رہے ہیں. عزیزان محترم، ہم یہاں پر ریلی کر رہے ہیں، ہماری آواز دنیا کے کونے کونے تک جا رہی ہے، اس دائرے کو اور وسیع ہونا چاہیے. مسئلہ فلسطین اہل تشیع کا مسئلہ نہیں، مسئلہ فلسطین اہل تسنن کا مسئلہ نہیں، مسئلہ فلسطین اہل اسلام کا مسئلہ ہے. اور اس مسئلے کو بگاڑنے میں عالم اسلام کے حکمرانوں کا سب سے بڑا کردار ہے. میرے محترم، ایک عرب سے زائد مسلمان یہ اگر تھوکیں تو یہودی ڈوب کر ہلاک ہو جائیں، یہ اگر پھونک مارے تو اسرائیل کا وجود اڑ جائے، لیکن ان بدبخت حکمرانوں کی وجہ سے آج 60 لاکھ یہودی سوا عرب مسلمانوں کے سینے پہ مونگ دل رہے ہیں. جو امریکہ کا یار ہے غدار ہے، غدار ہے.
جھکنے پہ تیار ہے، غدار ہے، غدار ہے، جو جھکنے پہ تیار ہے۔ اس امت محمد کو یہ حکمران ایک نہیں ہونے دیتے، اور یہ پاکستانی حکمران یہ سب سے بڑھ کر اس مسئلے کے اندر مجرم ہے کہ یہ فلسطین کی آزادی کے لیے کوئی کردار ادا نہیں کرتے۔ اور وہ نام نہاد جہادی جو کبھی آ کر مسجدوں میں پھکتے ہیں، کبھی آ کر تھانوں پہ پھکتے ہیں، کبھی آ کر جلوسوں پہ پھکتے ہیں، کبھی آ کے جنازوں پہ پھکتے ہیں، یہ ظالم اسرائیل کے خلاف کچھ نہیں کرتے۔ ان کا جہاد امریکہ کے خلاف نہیں ہوتا۔ مجھے کہنے دیجئے، ان کا جہاد صرف ڈالر کے بلبوتے پہ ہوتا ہے۔ آخر میں یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ دیتے ہیں صدا کب سے تجھے قبلہ و کشمیر، اب توڑ بھی ڈالو ستم و جور کی زنجیر، باتوں سے کوئی بات بنی ہے نہ بنے گی، اٹھتے ہیں مجاہد تو بدل جاتی ہے تقدیر۔ رب کعبہ اعلان فرماتا ہے، انفرو خفافا وثقالا وجاہدوا باموالکم وانفسکم فی سبیل اللہ ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون، وما توفیقی الا باللہ۔